آپ اپنے بالوں کے ہیئر اسٹائل کے بارے میں کچھ کہنا فرمائیں. یہ کان کی محبت. یہ کون سا بال؟ ہاں کالا. ہاں کالو کرین. اور آپ ان کے بارے میں؟ یہ چرف کے بجائے بکری کی مومن. آپ ادھر کھڑے ہو نا, آپ کی مووی باقاعدہ بن رہی ہے. یہ آپ انٹرویو آئے جو آئے, یہ کالو کس سے مل رہے ہیں؟ یہ آپ کا ہیئر اسٹائل کے بارے میں, یہ آپ کو بچھڑے ہوئے بھائی. اوہ معلوم. یا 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 اٹس بیوٹیفل.